تو یہ ایکچولی اس کی کہانی شروع ہوئی 2018 میں. عامر کو یہ اسکرپٹ ایکچولی ایک اسکرپٹ رائٹنگ کمپٹیشن کے دوران سبمیشن میں ملی, اور انہوں نے جب پڑھی ان کو بہت اچھی لگی, اور گھر آ کے جب انہوں نے ایک لائن میں مجھے بتایا کہانی, تو مجھے بھی لگی کہ بھائی اس میں تو بات ہے, اور میں نے بھی پڑھی, مجھے بہت اچھی لگی. اور 2020 میں بپلب گوسوامی, جنہوں نے اوریجنل اسکرین پلے لکھی تھی, ان سے ہم نے اسکرپٹ لے لی اور ہم اس پہ کام کرنا شروع کیے. وی ہیڈ اے ونڈرفل اسکرین رائٹر سنیہا دیسائی, انہوں نے ایکچولی یہ اسکرین پلے لکھی ہے, اور ساتھ ہی میں دیویا ندھی شرما نام کے ایک رائٹر نے اس پہ کام کیا ہے. تو دونوں نے بہت کوشش کی کہ جو بھی ہم مدے چھیڑیں اس فلم میں, ہم یو نو ہنستے ہنستے چھیڑیں, ہیومر کے تھرو, ویانگ کے تھرو, یو نو, اور کچھ بھی ایسے نہ لگے کہ ہم کھڑے ہو کے کسی کو بھاشن دے رہے ہیں. تو لاک ڈاؤن کا وقت تھا, تو 2020 میں ہم نے رائٹنگ کمپلیٹ کی, اور 21 میں پھر سیکنڈ ویو شروع ہو گیا, تو اس کے بعد ہی 2022 میں شوٹنگ ہوئی اس فلم کی. 2021 میں ہماری کاسٹنگ ہوئی, کاسٹنگ لوکیشنز وغیرہ وہ سب ہوئی, اور بس اس کے بعد ایکچولی ایڈیٹنگ اور ویٹنگ فار دا رائٹ ڈیٹ. اپنا یہ لال سنگھ چڈھا بھی آ رہی تھی اس سال, تو بہت بزی تھے ہم لوگ ایکچولی. اور پچھلے سال ہم ٹورانٹو فلم فیسٹیول میں گئے, وہاں سے ایکچولی اسکرین کی جرنی شروع ہوئی ہماری. جی, ریسیپشن کو دیکھ کے کیسا لگ رہا آپ کو؟ واز دس اینٹیسپیٹڈ؟ ناٹ ریئلی, مجھے اندازہ نہیں تھا کہ لوگوں کو اتنی پسند آئے گی. ایک طرح سے جب ٹورانٹو میں اسٹینڈنگ اوویشن ملی, میں سرپرائز ہو گئی, کیونکہ پہلے تو ہم پہلی دفعہ دیکھ رہے تھے فلم, وہ بھی ہیومر جو ہے, جو بھوجپوری کا جو ایک مزیدار جو لہجہ ہے, وہ انگلش آڈینس سب ٹائٹلس سے انجوائے کر پائے گی کہ نہیں, ہمیں پتہ نہیں تھا. اور جب لوگ ہنس رہے تھے, پھر اینڈ میں تالیاں بجتی گئی, لوگ کھڑے ہو گئے, یہ سب ہوا, تو مجھے لگا کہ بھائی چلو فیسٹیول آڈینس کو تو پسند آ گئی. یو نو, مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آڈینسز کو اتنی اچھی لگے گی, پر ہے ہی مزیدار کہانی ویسے. اور ایک طرح سے میں سمجھ سکتی ہوں کہ ایک امید جگانے والی جیسی کہانی ہے, تو لوگوں کو یو نو اٹس اے فیل گڈ جیسے کہانی, تو I'm happy that people are feeling good. Actually, لگاتار کوشش میں تھی کہ میں کچھ لکھوں. بہت میرے رائٹنگ کے اسٹرگلس چلے, اور کافی سارے اسکرپٹس میں ابھی بنانے جاؤں گی شاید, جتنے ہو سکے. پر کچھ ایسے اسکرپٹس مجھے یو نو ایسا ایک کوئی اسٹوری ملی نہیں اس طرح کی, اور جو میں لکھ رہی تھی میں اس سے خوش نہیں تھی, تو اس ایک آئی تھنک رائٹرز سیکنڈ فلم آلویز کچھ تھوڑا اور آپ کو ٹیسٹ کرتی ہے کہ ٹھیک ہے, ایک تو بنا لی, اب دوسری کیا بناؤ گے. اور میں نے بھی سوچ رکھا تھا کہ میں کچھ بناؤں گی جو تھوڑا اور براڈ جائے دھوبی گھاٹ کے بعد, اور میری کہانیاں ایسے بن نہیں رہی تھیں. میں نے ہیلپ بھی لی, میں نے کو رائٹرز بھی لیے, بٹ بات نہیں بن رہی تھی. تو اٹس ون آف دوز تھنگز آئی تھنک آلسو بیکاز پرائمری پارٹ آف مائی ہیڈ واز ویری ہیپی بینگ اے مدر, میں ماں بنی, اور اس یو نو اس پورے آئی ڈونٹ نو ریلیشن شپ کو بہت انجوائے کر رہی تھی, اور وہ مجھے بہت سنتشٹ بھی کر رہی تھی, تو ایک طرح سے میں بہت فرسٹریٹڈ بھی نہیں تھی, یو نو. اور باقی فلمس پہ میں الگ الگ یو نو رسپانسبلٹیز لے کر کام کر رہی تھی, ہمارے جو خود کے پروڈکشنس تھے, بٹ خود جو لکھنا ہے وہ نہیں ہو رہا تھا ہم سے. ٹائمنگ کہیے, لک کہیے, رائٹرز بلاک کہیے, پتہ نہیں کیا تھا. پر مجھے ایکچولی لگتا ہے کہ یہ جو 10-12 سال ہے, میں اپنے آپ کو بھی جان پائی ہوں. کافی سارے اسٹرگلز ہوئے میرے لکھنے میں بھی, ایز ٹرائنگ ٹو بیکم اے مدر, پیرنٹس کے ہیلتھ, جو میری یو نو جو دنیا سمجھنے کی ایک طرح سے کوشش, ایز این آرٹسٹ ٹرائنگ ٹو فائنڈ آؤٹ کہ کیا ہو رہا ہے دنیا بھر میں, میں اس میں کیا یوگدان دے سکتی ہوں. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو نظر میں رکھنی پڑتی ہیں جب آپ لکھ رہے ہیں, کیونکہ اب آپ
بنا ہی رہے ہیں, جو چار پانچ سال لگ جاتے کوئی بھی اچھی فلم بنانے میں, دو تین سال تو لگ ہی جاتے ہیں, تو اس میں آپ کون سی فلم چنتے ہیں یہ بہت اہم ہے, بہت مہتوپورن ہے میرے حساب سے. وہ ڈسیزن آپ بہت لائٹلی نہیں لے سکتے, اور میں تو تھوڑا زیادہ ہی سیریسلی لیتی ہوں. تو ہاں ایک وہ میرے یو نو اوور تھنکنگ بھی ہو سکتا ہے. میرے لیے لاپتہ لیڈیز ایک رومانٹک کامیڈی ہے. آئی ڈونٹ نو ہاؤ یو ڈیفائن اٹ, بٹ فور می اٹ واز لائک فائنلی ایک رومانٹک کامیڈی سیٹ ان رورل انڈیا, وی ہیو گاٹ اٹ. اور جو لاسٹ سین تھا جہاں پہ ری یونین دکھاتے ہیں, دا لاسٹ ری یونین آف اے فلم, جو ایک رومانٹک ٹروپ بھی ہوتا ہے, دیٹ آئی سا ان اے مووی اگین جانے تو یا جانے نا پروڈکشن ہاؤز, یور پروڈکشن ہاؤز اینڈ یو ور انوالوڈ ایز اے پروڈیوسر. سو ہاؤ ڈو یو لیبل دس فلم, لائک فار یو واٹ از لاپتہ لیڈیز؟ دیٹس اے لولی لیبلنگ. آئی وش ایوری بڈی وڈ سی اٹ لائک دیٹ. آنیسٹلی مجھے بھی لگتا ہے کہ رومانٹک کامیڈی وڈ بی دا بیسٹ وے ٹو ڈسکرائب اٹ. آئی لو اٹ بیکاز ایک طرح سے دا فلم ریئلی ٹاکس اباؤٹ بلیف, فیتھ ان ایچ ادرز ہیومینٹی, فیتھ ان کائنڈنس اینڈ لو. تو ایک طرح سے دیٹ پیپل آر رسپونڈنگ, یہ لو اسٹوری کو دیکھ کے لوگ اتنا خوش ہو رہے ہیں, کیونکہ یہ جو کپل ہے وہ ہم فلموں میں جب دیکھتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں کہ ارینجڈ میرج بہت ہی بری چیز ہے, لوگوں کو یو نو آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہی دکھانے والے ہیں فلم میکرز, کہ یہ لڑکی اپنے چوائس کا کوئی ڈھونڈے یا جو بھی ہے, یو نو دیٹ شی ڈز ناؤ گوز آف اینڈ ورکس سم ویئر ایلس, اس کو گھر نہیں جانا ہے. لیکن ایک طرح سے دا فیتھ ان پارٹنرشپ, ان لو, ان ڈوئنگ تھنگز یور اون وے ڈسپائٹ لائک یو نو سب لوگ کہیں گے کہ یو نو کچھ جو جیا کرتی ہے وہ پھول نہیں کر پاتی اور نہیں کرنا چاہتی. اور یہ میرے لیے کافی امپورٹنٹ تھا کہ میں دکھاؤں کہ لوگوں کے چوائسیز, لوگ ایک طرح سے سماج کے دائرے کے اندر رہ کے بھی اپنے لیے جگہ ڈھونڈ سکتے ہیں, اپنی یو نو ڈسیزنس اپنے لیے لے سکتے ہیں, اور لوگ رہیں گے جو آپ کو سپورٹ کریں گے. تو آئی تھنک یہ لو اسٹوری آپ کو پروو کرتی ہے کہ دیر اٹس ناٹ لائک ایوری بڈی ہیز ٹو لیو میرج اور ایوری بڈی ہیز ٹو لیو دا فیملی سیٹ اپ ان آرڈر ٹو بی ہیپی. تو بٹ یس تھینک یو, اٹس مائی فرسٹ رومانٹک کامیڈی, آئی لو اٹ. ان اے کانٹیکسٹ جہاں پہ ایسے نیشنلسٹک فلمس ہیں یا پروپیگنڈا والی فلمس ہیں, ایک سلیکٹیو ہسٹری کی اسٹوری ٹیلنگ ہے یا تھوڑا مینیپولیٹ کرنے کا ہے ایونٹس, ویئر ڈو یو سی یور سیلف ایز اے اسٹوری ٹیلر, اور کیا آپ جیسی فلمیں بنانا چاہتی ہیں تو اس طرح کی فلمیں یا اس طرح کی فلموں میں انویسٹمنٹ کیا آپ کے لیے بادھا بنتا ہے, ایک بیریئر بنتا ہے؟ ویری گڈ کوسچن. دیکھیے مجھے لگتا ہے کہ میں تو ابھی اس مقام پہ پہنچی ہوں کہ مجھے ایکچولی سب کچھ کرنا ہے, مجھے ایکشن بھی کرنی ہے, رومانس بھی کرنا ہے, ڈراما, یو نو آئی وانٹ ٹو ڈو ایوری تھنگ, آئی وانٹ ٹو ایون ڈو ہارر وچ آئی نیور واچ, یو نو مجھے سب کرنا ہے. تو ان دیٹ سینس آئی ہیو لرنڈ اے لاٹ اباؤٹ مائی لمٹس, میں اپنے آپ کو سمجھ پائی ہوں یہ بناتے بناتے, اور بہت امپورٹنٹلی میں اپنے ماحول کو سمجھ پائی ہوں, ماحول جس میں ہم فلمیں بنا رہے ہیں, اور آلسو سنیما کا جو ایکو سسٹم ہے جس میں ہم فلمیں بنا رہے ہیں, اور بہت کچھ سیکھی ہوں میں اس دوران. مجھے لگتا ہے کہ بادھائیں تو بہت سارے ہیں, پر ہمیں بہت اسمارٹلی گیم کھیلنا پڑے گا. جو ہم نے ایکچولی اس میں کی تھی کہ ہم کو بہت کچھ کہنا تھا لیکن ہم نے ایک رومانٹک کامیڈی میں ساری باتیں کہہ دی. سنیما گوئنگ آڈینس کو ایکچولی چوائسیز بہت ہیں اور پیسے کم ہیں, اور اسپیشلی جو جس آڈینس سے میں بات کرنا چاہتی ہوں وہ تو سنیما گھر میں آنا ہی ان کا بند ہو گیا ہے, بیکاز آف دا ٹکٹ پرائسنگ, بیکاز آف دا کنوینئنس آف واچنگ تھنگس آن یور فون. میں ان تک پہنچنا چاہتی ہوں جو کہ ناٹ یور او ٹی ٹی آڈینس, ناٹ یور سٹی ملٹی پلیکس آڈینس, ہم ان تک کیسے پہنچے؟ میری یہ ابھی تھنکنگ ہے کہ ان تک پہنچنے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا.